میت کو دفنانے سے پہلے سورہ بقرہ پڑھنی چاہیے. اس میں دو چیزیں, ایک تو تب پڑھتے ہیں لوگ جب میت ابھی گھر میں ہے اور چارپائی کے ارد گرد خواتین بیٹھ کر پڑھتی ہیں عموماً, اور دوسرا سورہ بقرہ پوری تو تب نہیں پڑھتے جب دفنا دیتے ہیں اور ایک سرانے ایک مولوی صاحب کھڑے ہوتے ہیں, دوسری پاؤں کی طرف دوسرے مولوی صاحب کھڑے ہوتے ہیں, تو وہ پھر سورہ بقرہ کا جو آخری رکوع ہے اس کی تلاوت ہوتی ہے وہاں. ان دونوں کا ذرا حکم بتا دیں. دیکھیے, جب وہ فوت ہو جائے تو فوت ہونے کے بعد, فوت ہونے سے پہلے پہلے جب آخری حالت ہو تو اس میں تو سورہ یاسین پڑھتے ہیں, اور جب فوت ہو جائے تو پھر اس صورت میں پھر نہ پڑھے جب تک غسل نہ دیا ہو. جو غسل دیا جائے تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں. باقی انہوں نے کہا کہ تدفین سے پہلے سورہ بقرہ پڑھنا ضروری یا نہیں, تو وہ ضروری نہیں ہے. تدفین کے بعد بھی جب وہ پڑھتے ہیں تو وہ مسنون عمل ہے, یعنی مستحب ہے. اور اس کی صورت یہ ہے کہ جب تدفین ہو جائے تو میت کے جو سر کی طرف ہے وہاں کھڑے ہو کر جو سورہ بقرہ کی شروع کی آیت ہے الف لام میم سے شروع کر کے مفلحون پر ختم کرتے ہیں, یہ پڑھتے ہیں, اور پاؤں کی طرف کھڑے ہو کر وہ سورہ بقرہ کی آخری آیت آمن الرسول سے لے کر آخر تک یہ پڑھتے ہیں. تو یہ مستحب ہے اور مسنون.